مفتی صاحب سے چند سوال درپیش کرنا ہے، معلوم کرنا ہے، جیسے کہ مفتی صاحب آج کل جو کرونا وائرس کی وجہ سے اس کے خوف و دہشت کی وجہ سے حکومت بھی یہ کہہ رہی ہے کہ گھر میں نماز پڑھیں، تو جیسے کہ پانچ وقت نماز کا بات الگ ہے لیکن جمعہ کا نماز جو گھر میں کیسے پڑھیں گے؟ کیا جمعہ کا نماز کے لیے کوئی شرائط ہے کہ وہاں پر جماعت سے پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے، اس کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمعہ کی نماز گھر میں پڑھ سکتے ہیں یا نہیں، یہ ایک تفصیلی گفتگو ہے، میں چند باتیں آپ کے سامنے ذکر کروں گا۔ جیسا کہ آپ اگر دیکھنا چاہیں گے تو حلبی کبیر میں جو لاہور کی چھپی ہوئی ہے، صفحہ نمبر 551، تہتاوی میں صفحہ نمبر 506، فتاوی شامی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 26، فتاوی ہندیہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 148 پہ، ان کتابوں کو کھول کر دیکھیں گے، وہاں پر جو ہے یہ بتایا گیا ہے مسجد کے علاوہ میں بھی کسی میدان میں یا کسی اور جگہ، وہاں کوئی بادشاہ اگر ہوتا ہو، وہ اگر اجازت دیتا ہو نماز پڑھنے کے لیے، تو وہاں پر آدمی نماز پڑھ سکتا ہے۔ یعنی ان حوالہ جات کو دیکھنے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جمعے کی نماز کے لیے مسجد کا ہونا ضروری نہیں ہے، کہ بغیر مسجد کے آپ جمعے کی نماز جو ہے نہیں پڑھ سکتے، مسجد ہی ہونا ضروری ہے، ایسا نہیں ہے۔ پہلی بات یہ سمجھیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اذن عام کا ہونا، عام اجازت کا ہونا، یہ جمعے کی نماز کے لیے شرط ہے، ورنہ نماز نہیں ہوگی۔ اذن عام سے مراد کیا لیا جاتا ہے؟ لوگ کہتے ہیں کہ اذن عام تم گھر پہ نماز پڑھ رہے ہو، گھر پہ تو ابھی کوئی باہر بھی آ نہیں سکتا، جا نہیں سکتا، عام اجازت نہیں ہے، تو وہاں پر نماز کیسے ہو جائے گی؟ جیسا کہ اذن عام کا مطلب اگر آپ دیکھنا چاہیں تو فتاوی محمودیہ میں دیکھیے گا، احسن الفتاوی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 112 پہ، فتاوی شامی میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 25 کھول کر دیکھیے اذن عام کا کیا مطلب ہے۔ اذن عام اگر یہی مطلب اس کا لیا جائے کہ تم نماز پڑھنے کے لیے جا نہیں سکتے، تم کو اجازت نہیں ہے، تو یہی اذن عام کے خلاف ہے۔ اگر یہی مطلب لیں گے تو پھر آج کے دور میں مسجد میں بھی نماز نہیں ہوگی جمعے کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ مسجد میں بھی عام طور پہ جانے کی ابھی اجازت نہیں ہے، تم جا نہیں سکتے۔ تو پتہ چلا، اور مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے، جمعے کی نماز کے لیے، اس ماحول میں تمام علماء متفق ہیں، سب کہتے ہیں کہ آپ مسجد میں تم جمعہ پڑھ سکتے ہو، چار پانچ آدمی جا کر۔ تو پتہ چلا اذن عام کا جو حقیقی معنی ہے وہ یہ معنی نہیں ہے جو عام طور پہ سمجھا جا رہا ہے۔ اذن عام کا جو صحیح معنی ہے، میں نے حوالہ جیسے دیا ہے، اس میں اگر آپ دیکھیں گے یہ پتہ چلتا ہے، جیسا کہ فتاوی محمودیہ میں لکھا ہے، جیل خانہ ہے، جیل کے اندر نماز جمعہ پڑھنا، تم وہاں پڑھ سکتے ہو۔ کیوں پڑھ سکتے ہو؟ وہاں تو بھائی عام اجازت نہیں ہے جانے کی، پھر بھی پڑھ سکتے ہو۔ اس لیے کہ اذن عام سے مراد یہ ہے کہ نماز پڑھنے کے لیے اگر کوئی جائے گا تو نماز پڑھنے کا جو مطلب، نماز پڑھنے پہ کوئی پابندی نہ ہو، نماز پڑھنے کے لیے کوئی رکاوٹ نہ ہو، یہ ہے۔ لیکن اگر کسی خارجی رکاوٹ کی وجہ سے، کسی مصلحت کی وجہ سے کوئی وہاں روک دیا گیا ہو، جیسا کہ دشمن کے خوف سے، فتاوی شامی کا حوالہ میں نے دیا، دیکھیے کھول کر، فتاوی شامی میں ہے کہ دشمن کے خوف سے اگر دروازہ بند کر دیا جاتا ہے، قلعے کو بند کر دیا جاتا ہے، اس میں تم نماز جمعہ پڑھ سکتے ہو۔ کیوں؟ عام اجازت نہیں ہے، آ نہیں جا سکتے، لیکن دشمن کا خوف ہے، اسی وجہ سے دروازہ بند کیا گیا۔ پتہ چلا نماز پڑھنے پہ پابندی نہیں، بلکہ خارجی رکاوٹ کی وجہ سے پابندی لگائی گئی ہے، لہٰذا یہ اذن عام کے خلاف نہیں ہے۔ ایک تو بات یہ پتہ، دوسری بات تھی یہ اذن عام کا صحیح مطلب کیا ہے۔ اب اس کے بعد ایک اور بات بتاؤں گا، پھر اس کے بعد مسئلہ واضح کر دوں گا۔ اس کے بعد یہ سمجھیے کہ جو آدمی مطلب کس پہ جمعہ ضروری ہے، اس میں بہت ساری باتیں ہیں۔ جن لوگوں پہ جمعہ ضروری نہیں ہے، جیسے مسافر ہے، عورت ہے، اسی طرح یہ بھی اس میں داخل ہیں جو کسی کے خوف کی وجہ سے گھر سے نہ نکل سکیں، جیسے آج کورونا کا خوف ہے، یا کبھی دشمن کا خوف ہو جائے، یا کسی اور جو ہے ملحق بیماری کا خوف ہو جائے، اس کی وجہ سے اگر کوئی گھر سے نہیں نکلے گا، یہ جو ہے اس سے جمعہ خود بخود ساقط، اس پہ جمعہ پڑھنا ضروری نہیں ہوگا۔ جیسا کہ میں آپ کو حوالے دے دیتا ہوں، آپ اگر دیکھنا چاہیں تو فتاوی شامی میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 26 کھول کر دیکھیے گا، خوف کی وجہ سے جمعہ بھی ساقط ہو جاتا ہے، جمعے کی فرضیت، اور اسی طرح قید کی وجہ سے، اس سے بھی جمعہ جو ہے ساقط ہو جاتا ہے۔ اگر آپ باہر نکلیں گے، آپ کو جو ہے پولیس لے کر قید کر دے گی، جیل میں ڈال دے گی آپ کو، یا پھر ڈنڈا لگے گا پولیس کا، تو ایسی صورت میں بھی آپ، خوف ہے، اس خوف کی وجہ سے جمعہ خود ضروری نہیں ہے۔ اب یہ چند باتیں تھیں، اب مسئلہ ذرا سمجھیے۔ جن گاؤں میں جمعہ کی نماز پہلے سے ہوتی ہی نہیں تھی، ان لوگوں پہ جمعہ ضروری ہے ہی نہیں، وہ تو ظہری پڑھیں گے، گھر پہ پڑھیں یا مسجد جا کے پڑھیں، جو بھی ان کا معاملہ ایک الگ ہے، وہ ظہری پڑھیں گے، کیونکہ جمعہ تو ہے ہی نہیں ان کے لیے۔ رہے وہ لوگ جو شہر میں رہتے ہیں یا ایسی جگہ رہتے ہیں
جن کے لیے جمعے کی نماز پڑھنا ضروری ہے، ان کے لیے ضروری ہے کہ چند لوگ مسجد میں جا کر پڑھیں، کم سے کم امام کو ملا کر چار آدمی، تین مقتدی ہوں اور ایک امام ہو، چار آدمی مسجد جمعہ میں مسجد ضرور پڑھیں، خطبے کے ساتھ پڑھیں۔ بقیہ جو ہیں اگر گھر میں پڑھنا چاہتے ہیں، اپنے اپنے گھر میں، سائڈ والوں کو نہیں بلائیں، سائڈ والوں کو بلائیں گے تو پھر وہی مسجد والا سسٹم بن جائے گا، پھر پولیس آ جائے گی، پھر رکاوٹ ہوگی، پریشانی ہو جائے گی۔ اپنے گھر میں بہتر تو یہ ہے کہ آپ ظہری پڑھ لیں، اختلاف سے بچنے کے لیے ظہر کی نماز پڑھیں، جمعے کی نماز نہ پڑھیں۔ لیکن اگر جمعہ پڑھنا چاہیں گے تب بھی، کیونکہ جمعے کی نماز کے لیے مسجد کا ہونا ضروری نہیں ہے، لہٰذا مسجد نہیں ہے، آپ کا گھر ہے، کوئی بات نہیں ہے۔ اس دن عام کا کیا مطلب ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جمعے کی نماز کے لیے خطبے کا ہونا ضروری ہے، خطبہ دیں گے۔ اب خطبے میں ضروری نہیں ہے کہ جیسے امام صاحب دیتے ہیں عام جمعہ میں وہی خطبہ ہو، ایسے کوئی ضروری نہیں ہے۔ خطبے میں آپ جو ہے اللہ کی تعریف کر دیجیے، حمد و ثنا کر دیجیے، درود شریف پڑھ لیجیے، یہی خطبہ ہے۔ کچھ نصیحت اگر آپ کو معلوم ہے تو عربی میں کر دیجیے، کچھ قرآن کی آیتیں، مثال کے طور پہ میں کہتا ہوں کہ آپ جو ہے سورہ فاتحہ پڑھ دیجئے، خطبے میں کھڑے ہو کے سورہ فاتحہ پڑھ دیجئے، اور اس کے ساتھ جو ہے درود شریف پڑھ دیجئے، نماز میں درود شریف پڑھتے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں دوسرے، یہ تو پہلے خطبے میں، دوسرے خطبے میں پھر سے اسی ہی پڑھ دیجئے، کوئی بات نہیں ہے۔ یا اضافہ کرنا چاہتے ہیں تو جو ہے آپ قل ھو اللہ احد پڑھ دیجئے، سورہ جو ہے مکمل پڑھ دیجئے اس کو۔ اس طرح کر کے آپ خطبہ دے سکتے ہیں، کوئی بھی دے سکتا ہے۔ تو جمعے کی نماز کے لیے خطبے کا ہونا ضروری ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جمعے کی نماز کے لیے امام کے علاوہ تین آدمی کا ہونا ضروری ہے۔ اگر وہ تین مرد آپ کے گھر میں موجود ہیں، اتنے آدمی موجود ہیں، تو آپ گھر میں بھی جمعے کی نماز پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تو مجبوری کی وجہ سے ان حالتوں میں، لیکن اگر عام حالت ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں تھی، آپ مسجد میں بھی جمعے کی نماز ہو رہی ہے، یہ تو ابھی میں جو بتا رہا ہوں یہ کرونا وائرس کی وجہ سے بتا رہا ہوں یہ مسئلہ، اس طرح آپ گھر میں بھی جمعے کی نماز پڑھ سکتے ہیں، بلا کراہت پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ لیکن اگر مسجد میں جمعے کی نماز ہو رہی ہے، عام حالت ہے، آپ مسجد جا سکتے ہیں، کوئی دقت نہیں ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، آپ اس کے باوجود مسجد نہ جا کر 10-20 آدمی گھر میں نماز پڑھ رہے ہیں، مسجد کے علاوہ کسی میدان کو جو ہے مخصوص کر کے وہاں پر وہ اپنی اپنی نماز چلاتے رہتے ہیں جمعے کی، اب اس ایسی حالت میں نماز جمعہ کا پڑھنا، اس حالت میں گھر میں مسجد کے علاوہ میں پڑھنا سخت مکروہ ہوگا، کیونکہ وہاں مسجد میں خلل پیدا ہوگی، مسجد کی نماز میں، مسجد کے جمعے میں جو ہے پریشانیاں پیدا ہوں گی، لوگ کم جائیں گے، اسی لیے ایسی حالت میں ضروری جو ہے گناہ ملے گا، مکروہ تحریمی کے درجے میں رکھوں گا اس کو میں۔ اگر ایسی حالت نہیں ہے جیسے ابھی کی حالت ہے، آپ مسجد جا ہی نہیں سکتے، تو پھر آپ کے لیے گھر میں نماز پڑھنا بلا کراہت جمعے کی نماز جائز ہے، لیکن شرائط کے ساتھ پڑھیں گے، جیسے میں نے بتایا ہے ابھی۔ تو میں نے حوالے کے ساتھ مکمل تفصیلی مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کیا ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ سے دعا کریں اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔